अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदाब से मुखातिब है। तमाम तर तारीफ़ें नबी आखिर-उज़्ज़मा पर जो वजह तख्लीक़ की कायनात है, जिनकी वजह से आप हैं, जिनकी वजह से मैं हूँ और जिनकी वजह से कुल कायनात है। आप सबको जुम्मा मुबारक हो। शेर अफजल मरवत साहब, जिनकी जिम्मेदारी ये लगाई गई थी, जिन्हें जिस चीज़ ने उन्हें शेर अफजल मरवत बनाया है, जिन्हें पहचान दी, आइडेंटिटी दी, पाकिस्तान के नेशनल पॉलिटिकल डिस्कोर्स के अंदर उनकी इंपॉर्टेंस को बढ़ाया है। आज उन्होंने तोपों का रख जो सामने होना चाहिए था वो अपने मोर्चे की तरफ कर दिया। यानी मरवत साहब को आग सेकने का दिल हुआ तो उन्होंने अपने घर को आग लगा दी। अपने घर को आग लगाकर मरवत आज आग सेक रहा है। मरवत आज अपनी पार्टी के लोगों के, इमरान खान के ठट्ठे उड़ा रहा है, मजाक उड़ा रहा है। शेर अफजल मरवत साहब का यह कहना है कि दुनियाई तारीख का, इस्लामी तारीख का सबसे घटिया तरीन केस, इद्दत वाला केस, जिस पर मुंह काला करवाया है पाकिस्तानी निजाम ने, वो केस असल में एक रद्द-ए-अमल के तौर पर बना। और रद्द-ए-अमल यह था कि जर्नैलों के बहुत सारे स्कैंडल्स को जोड़ा गया अदाकारों के साथ। लिहाजा वो चूंकि आगे से रद्द-ए-अमल आना था, लिहाजा ये इद्दत जैसा एक घटिया तरीन केस, जिसमें मौलवी इस्तेमाल हुए, जिसमें मीडिया इस्तेमाल हुआ, जिसमें हमारे मजहब को खुदा न खास्ता कटहरे में लाकर खड़ा कर दिया गया था, यह केस उस रद्द-ए-अमल के तौर पर बना है। फिर उन्होंने शहबाज गिल साहब के ऊपर इल्जाम लगा दिए, इन्होंने फोन चोरी किए और बहुत सारी और बातें की, वो आपके सामने रखते हैं। अब दूसरी तरफ जो रद्द-ए-अमल आया है डोनाल्ड ट्रंप का यूक्रेन वॉर के ऊपर, यूक्रेन रशिया वॉर के ऊपर, और खासतौर पर यूक्रेन की हिकमत अमली के ऊपर और यूक्रेन के ऊपर वहां के एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर इल्जाम लगा दिए हैं। ये इस बात की तायद कर रहे हैं कि इमरान खान साहब असल में ठीक थे। इमरान खान की जो बैनुल-अक़वामी अंडरस्टैंडिंग, बैनुल-अक़वामी रिलेशंस को लेकर अंडरस्टैंडिंग थी, वो बिल्कुल जेन्युइन थी, बिल्कुल ऑथेंटिक थी, और उस वक्त के इमरान खान के इकदामात बिल्कुल ठीक थे। ये आपके सामने रखते हैं। लेकिन उससे पहले जो बड़ी खबर है, सोशल मीडिया पर मैसिवली सर्कुलेट कर रही है, खबर यह है कि लाहौर की सड़कों का मेकअप किया गया, व्यक्ति तौर पर, मसनूई तौर पर उन्हें सजाया गया, उन्हें बाकायदा से लिपस्टिक लगाई गई सड़कों के ऊपर, बाकायदा मेकअप हुआ, और उसके बाद पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन के ऊपर तशहीर हुई और कहा गया यूरोप बना दिया गया, लाहौर की सड़कें यूरोप बन गई हैं, बुजदार बढ़ गया, बुजदार ये सब कुछ नहीं कर सका जो इस वक्त पंजाब हुकूमत ने कर दिया है। सड़कों के ऊपर बाकायदा एक नीली लाइन लगाई गई और कहा गया यहां से बाइक चलेंगे, आज के बाद यहां से बाइकें चलेंगे और दूसरी तरफ से जनाब गाड़ियां चलेंगी। अब ठीक है, मेकअप हो गया, तशहीर हो गई, अखबारात के अंदर आ गया। उसके बाद जनाब हुई बारिश। अब जब बारिश हुई, और ये मामूली सी बारिश थी, यानी कोई एक बहुत खौफनाक किस्म की जो बारिशें मानसून में होती हैं वैसी बारिश नहीं थी, एक नॉर्मल बारिश जो कि 5-6-8 महीनों के बाद हुई है। तो सड़कें अभी गीली नहीं हुई थी। लोग सुबह उठकर जाकर देखते हैं जनाब वहां पर वो मेकअप सड़कों पर नहीं है, उसी तरह की खंडरा थी, वही काली सड़कें हैं, लेकिन मेकअप सारा धुल गया। अब सोशल मीडिया पर जो रिपोर्ट हो रहा है कि ये असल में एक आम पेंट था जो कि सड़कों के ऊपर नीला पेंट किया गया था। हालांकि जब सड़कों के ऊपर आप ऐसी जाकर करते हैं, उसकी एक वारंटी होती है, उसकी वो खास किस्म का केमिकल है जो सड़कों के ऊपर मारा जाता है, जहां पर निशानात लगाए जाते हैं। लेकिन ये कोई ठेकेदार, जो पंजाबी जुबान में कहते हैं थूक लगा गया, ये कोई ठेकेदार था या मिस्त्री था, थूक लगा गया है। ये 15-18 करोड़ रुपए जो अवाम के फूके गए हैं वो धुल गए हैं। वो पानी, वो मेकअप गटर में चला गया है। यानी अवाम जिसने सुबह मोटरसाइकिल स्टार्ट किया कि मैं नीली सड़क के ऊपर चलाऊंगा, वो गया, नीली सड़क थी नहीं वहां पर। यह महसूस हो रहा है कि वो नीला आम सा जो पेंट होता है वो लगा है। यानी 70 रुपए का, ये राजा बाजार में मेरे साथ कोई चले, मैं 70 रुपए की डब्बी लेकर देता हूं, मैंने खुद दरख्तों को बनवाया है। यानी 70 रुपए की डब्बी ले लें, 150 रुपए का बुर्श ले लें और आप मार दें। लेकिन 15-18 करोड़ रुपए, और वो फिर गटर में सारा चला गया है। इसके ऊपर रद्द-ए-अमल भी आ रहा है। लाहौरी सारे पूछ रहे हैं, पंजाब में लोग पूछ रहे हैं, साफी वहां पर जाकर पूछ रहे हैं, यार ये क्या ड्रामा है, ये आप लोगों ने क्या किया और किस तरीके से लगाया जा रहा है, और किस मिस्त्री का ये मशवरा था। ये शाकिर अमान साहब है, इन्होंने कहा कि जी कौमी खजाने से करोड़ों का फंड सिर्फ हल्की बारिश में ही गटर बुर्द हो गया है। जब ज़हीम लगारी ने वीलॉग में कहा कि यह मंसूबा करप्शन का गढ़ है, तो उसे अगवा करके तशद्दुद किया गया, और उसके बाद जनाब ये अब नजर ही नहीं आ रहा। और अब वो जो सड़क है वो हादसात, यानी वो हादसात की वजह बन रही है, क्योंकि वो जो पेंट था वो जाली था, वो आगे पीछे सड़क पर फैल गया है, और मोटरसाइकिल गाड़ियां वो फिसलन इतनी हो गई है कि बताया जा रहा है कि आम बंदा सड़क पर नहीं चल सकता। ये मलिक अहमद खान बुच्चर साहब हैं, अपोजिशन लीडर हैं पंजाब असेंबली में। ये कहते हैं कि एक बारिश ने टिकटॉक और वजीर आला के मंसूबे की कलाई खोल दी है। फिरोजपुर रोड पर 15 करोड़ का लगा पेंट एक बारिश ने बहा दिया है। यह है वीएन, और यह है मुसल्लत शुदा मैंडेट चोर वजीर आला की अहलियत। मुसल्लत करने वाले सोचें अवाम के साथ क्या जुल्म हो रहा है। रिजेक्टेड वजीर आला की कारकर्दगी भी रिजेक्टेड हो गई है। वहां पर ना वो पेंट फैला हुआ है, बंदे बाहर नहीं निकल सकते कि जनाब ये जो यहां पर किया गया था, मेकअप किया गया था सड़क का, अंदर से जो खंडरात निकल आए हैं। यानी सड़क को बज़ाहिर बनाया गया दुल्हन, लेकिन अंदर से निकली चुड़ैल, वह बाजार बन गई है, लोग वहां पर गाड़ी नहीं चला सकते। तो ये 70 रुपए की डब्बी पेंट की मिलती है जनाब राजा बाजार से, मेरे साथ कोई चले तो मैं लेकर देता हूं। इस बात पर यानी रिपोर्ट करने की वजह से ज़हीम लगारी साहब, वो हमारे जो दोस्त हैं, उन्हें उठाया गया, मार मार कर उस बच्चे की, नौजवान की तबाही निकाली गई है। उसे मेंटल टॉर्चर किया गया, उसकी फैमिली को मेंटल टॉर्चर किया गया, उसकी तबाही निकाली गई है कि ना बोलना नहीं है, हमारे मेकअप के ऊपर किसी ने बातचीत नहीं करनी। अता तारड़ साहब और पूरा पाकिस्तान का मीडिया यानी साफी तो बादू को अफोर्ड करके पीछे पड़ गए थे। आज ना तो आसमा शिराई साहब इसके ऊपर बोलेंगे, ना तलत हुसैन साहब इसके ऊपर बोलेंगे, ना अबसार आलम साहब इसके ऊपर चीखेंगे, ना पाकिस्तान का शाहदेव खानजादा साहब ने फेफड़े फाड़ने, किसी ने भी नहीं फाड़ने, चूंकि सबका इस वक्त जो तवज्जो है
وہ پاکستان کی بہت بڑی شخصیت جناب شیر افضل مروت صاحب کے اوپر ہے۔ مروت صاحب اب جو کام کر رہے ہیں یہ بڑا کمال کا کام ہے مروت صاحب کر رہے ہیں۔ میں کچھ چیزیں جو رپورٹ ہوئی ہیں آسما شیرازی صاحبہ کے پروگرام میں جا کر انہوں نے کی ہیں یہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ اب مروت صاحب ہر اس ٹیلی ویژن پروگرام میں جا رہے ہیں کہ جس کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ وہ عمران خان یا بشرا بی بی یا تحریک انصاف کے خلاف پروپیگنڈا کرتا ہے، جو نظام کی سی ٹیم کے اوپر کھیلتا ہے، جو فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے اس وقت، جو کہیں اور سے ڈائریکشن لے کر پروگرامز کرتے ہیں۔ مروت صاحب وہاں پر جا کر کہہ رہے ہیں عدت کا کیس اس لیے بنا کہ پہلے پی ٹی آئی سوشل میڈیا نے، اب یہ مروت صاحب ہو گئے، فواد چودھری صاحب ہو گئے، یہ خاص قسم کے لوگ ہیں جو ڈائریکٹلی تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کو ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ یہ وہی سوشل میڈیا ہے جنہوں نے کھمبو کو جتا کر وہاں پر پہنچایا ہے، یہ وہی سوشل میڈیا ہے جس نے شیر افضل مروت کو مروت بنایا ہے، نہیں تو پرائم ٹیلی ویژن مروت کو دکھاتا نہیں تھا، پرائم ٹیلی ویژن مروت کو بلاتا نہیں تھا۔ یہ وہ ٹائم تھا مروت صاحب کے آفس میں 15 سے 18 سوشل میڈیا کے لوگ موجود ہوتے تھے، ہم خود موجود ہوتے ہیں انٹرویو کے لیے۔ مروت صاحب کے وقت نہیں ہوتا تھا، سوشل میڈیا کا سٹار، ایک امپیکٹ، مروت صاحب ایک نیچے سے اٹھ کر پاکستان کی سیاسی ڈسکورس کے اندر ایک امپیکٹ ڈالنے والی شخصیت سوشل میڈیا نے بنایا۔ اسی سوشل میڈیا پر آج مروت صاحب اٹیک کر کے پرائم ٹیلی ویژن پر جا کر وہ بیٹھ رہے ہیں جسے ریجیکٹ کر دیا گیا ہے، جس کے بارے میں مروت صاحب خود ماضی میں گالیاں دیتے رہے ہیں، گفتگو کرتے ہیں۔ مروت صاحب کہتے ہیں عدت کا کیس اس لیے بنا کہ پی ٹی آئی سوشل میڈیا نے کچھ جرنیلوں کے اداکاروں کے ساتھ سکینڈلز بنائے، جواب میں ہمارے خلاف بھی عدت کا کیس بنا، یعنی مسلم دنیا کی انسانی دین اسلام کی تاریخ کا گھٹیا ترین کیس بنا۔ شرم آنی چاہیے ہمیں ایسے کیس بناتے ہوئے۔ ایک حلال شادی کو ہم نے سکینڈلائز کر دیا، ایک خاتون کو اس کے منتھلی سائیکلز کو لے کر ہم نے بیچ کٹہرے میں ہم نے کھڑا کر دیا، ہماری گھٹیا ذہنیت نکل کر سامنے آئی۔ مروت صاحب کہنے نہیں یہ اصل میں رد عمل تھا، کیونکہ جرنیلوں کے سکینڈل جوڑے گئے اداکاروں کے ساتھ۔ میں ہمارے خلاف عدت کیس بنا، پی ٹی آئی سوشل میڈیا میں پی ٹی آئی کو تار تار کرنے کے لیے لوگ شامل کیے گئے ہیں۔ 9 مئی سے 8 فروری تک ہم سڑکوں پر تھے اور یہ لوگ چھپے ہوئے تھے۔ بعد میں نکلے تو خان صاحب کو میری شکایت لگاتے رہے اور بتاتے رہے کہ مروت صاحب کی بہت بڑی فالوئنگ ہے، شیر افضل مروت بہت زیادہ مقبول ہو گیا ہے، آپ کی جگہ لینا۔ یعنی مروت صاحب کو کیوں یہ ایلوژن ہے کہ ان کی مقبولیت خان کے برابر ہے یا ان کی فالوئنگ خان کے برابر ہے، یا مروت صاحب کہیں سے بھی عمران خان کے نیڑے تیڑے سٹینڈ کرتے ہیں یا نیڑے تیڑے کھڑے ہوتے ہیں۔ یعنی میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا جو گریٹسٹ ایور پولیٹیکل کم بیک ہے وہ بھی عمران خان کے نیڑے تیڑے نہیں ہے۔ جس طریقے سے عمران خان ایک پوری ڈائنامکس کو بدل رہا ہے، پورے نظام کو بدل رہا ہے، یعنی ٹرمپ کو وہاں پر فیئر کھیلا گیا نا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف جو بھی ڈیپ اسٹیٹ نے کیا ہے وہ فیئر تھا، اسے پھر جا کر عدالتوں نے باقاعدہ سے انتخابات بھی لڑنے دیے، اس کا سیمبل بھی نہیں چھینا گیا، اسے عدالتوں نے جناب کنوکٹڈ ہونے کے باوجود پریزیڈنٹ کا حلف بھی اٹھانے دیا۔ تو یہاں پر تو ہو ہی نہیں رہا نا، یہاں پر تو ساری چیزیں مینج کی جا رہی ہیں۔ تو بہرحال مروت صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جی یہ بتایا گیا اور عمران خان کے کان بھرے گئے، اور کان اس لیے بھرے گئے کہ شیر افضل مروت شاید آپ سے زیادہ فالوئنگ میں جا رہے ہیں اور مروت اوپر جا رہا ہے، اور اس لیے جناب میرے خلاف بہت ساری چیزیں کی گئی ہیں۔ اب دیکھیں یہ بات ذہن میں رکھیں کہ مروت صاحب کے خلاف ایک حد تک ایک پروپیگنڈا ہوا ہے، مروت صاحب کو تنگ کیا گیا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں تھا کہ مروت صاحب عمران خان کے اوپر، پارٹی کے اوپر، بشرا بی بی کے اوپر اس طرح سے بالکل ہمراور ہو جائیں۔ اس کے بعد جناب مروت صاحب مزید جا کر بیٹھے ہیں کلاسرا صاحب کے پروگرام میں، اور وہاں پر بھی جا کر انہوں نے کچھ گفتگو کی ہے، انہوں نے مختلف پروگرامز میں جا کر شہباز گل صاحب کے اوپر الزامات لگائے اور سخت ترین بات چیت کی ہے۔ اب جو گل صاحب کا ان کے اوپر رد عمل ہے میں وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ شہباز گل صاحب اصل میں کیا کہہ رہے ہیں اور وہ کیا رد عمل رکھتے ہیں، کیونکہ ان کا یہ کہنا ہے کہ اصل میں شہباز گل صاحب نے عمران خان صاحب کے 2 ٹیلی فون چھپائے ہیں اور انہیں چھپا کر انہوں نے جناب جا کر جلال فیض کو دیا ہے۔ شہباز گل صاحب نے اس کے اوپر رد عمل دیا اور وہ لکھتے ہیں اس مسخرے سے کوئی پوچھے کہ عدت کیس کے وجوہات تو اس نے پی ٹی آئی پر ڈال دی ہیں، خان کو گولیاں کیوں ماری گئی ہیں اس کی بھی وجہ یہ مسخرہ نہیں بتا رہا، پھر یہ مسخرہ ذلہ شاہ اور ارشد شریف کیوں قتل کیے گئے اس کا قصوروار بھی مقتولوں کو ہی بتائے گا۔ تو یہ ہم ترین سوالات ہیں جو انہوں نے پوچھے۔ وقار خان صاحب لکھتے ہیں سخت ترین انہوں نے بات چیت لکھی ہوئی ہے اور سخت بات چیت یہ کر رہے ہیں۔ پھر شہباز گل صاحب کہتے ہیں ایک مسخرہ اور دوسری حاجن، آسما شیرازی صاحبہ کو حاجن اس لیے کہتے ہیں سرکاری حاجی انہوں نے کیا تھا، ایک مسخرہ اور دوسری حاجن، الزام تو کوئی ڈھنگ کا بنا لینا تھا۔ اچھا ایسے کرو اب کوئی جنرل فیض تو تمہارے مالکوں کے پاس ہے، وہ دونوں فون لے لو، ایک خود رکھ لو اور ایک اپنی بہن کو دے دو۔ میرے خیال میں بہن سے مراد یہ ہے کہ آسما شیرازی صاحبہ کو یہ کہہ رہے، اور ہاں ان کے چارجر جنرل فیض کے گھر سے ضرور لینا ورنہ کارکنوں سے مانگتے پھرو گے۔ تو سخت ترین تنقید، سخت ترین بات چیت ایک دوسرے کے خلاف کی جا رہی ہے، سخت ترین جو ریئیکشن ہے جو بازار نظر آ رہا ہے کہ وہ بلڈ ہو رہا ہے اور ایک دوسرے کے اوپر بات چیت کی جا رہی ہے، ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگائے جا رہے ہیں۔ مروت صاحب اپنی پارٹی پر حملہ ور ہیں۔ دوسری طرف ناظرین یہ خبر ہے، یہ پاکستان کا پرومیننٹ انگریزی اخبار ہے، اس کی فرنٹ لائن کی پہلے پیج کی خبر ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ ججز پٹیشن سپریم کورٹ ٹو ریکلیم سینیورٹی،
یعنی اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 معزز ججز نے سپریم کورٹ کے اندر ایک پٹیشن ڈال دی ہے، اور یعنی اسلام آباد ہائی کورٹ کی سب سے اہم ترین عدالت کے ہائی کورٹ کے ججز سپریم کورٹ کے اندر آ کر کٹہرے میں کھڑے ہو گئے اور درخواست کر رہے ہیں کہ جناب برائے مہربانی ہمیں انصاف دیں، اور آپ نے جو لاہور سے امپورٹ کر کے سینیورٹی کا قتل عام کر کے ایک جج کو چیف جسٹس لگا دیا ہے، اس بارے میں پہلے فیصلہ کر دیں۔ تو یہ درخواست انہوں نے ڈال دی ہے، یہ سائلین کے طور پر ججز خود عدالت کے اندر پہنچ گئے، یعنی ہم سپریم کورٹ کے سامنے ایسے کھڑے ہوتے ہیں تو اب ججز بھی ایسے کھڑے ہو گئے کہ برائے مہربانی ہمیں انصاف دیں۔ تو اندازہ لگا لیں کہ اگر ان ججز کو سینیورٹی والے معاملے پر انصاف نہیں ملا، یہی بات محمد مالک صاحب نے اپنے پروگرام میں کی ہے، پاکستانی عوام کو کیا ملے گا اور پاکستانی عوام کیا کرے گی؟ دوسری طرف اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو امپورٹنٹ جج ہیں چیف جسٹس جنہیں لگا دیا گیا ڈوگر صاحب کو، انہوں نے تحریک انصاف کی کچھ شخصیات کو چھوڑ دیا ہے اور اس کے بعد ان سے کہا ہے کہ حلف نامہ دیں کہ آج کے بعد آپ پروٹیسٹ نہیں کریں گے، احتجاج نہیں کریں گے، یعنی جس چیز کی اجازت آپ کو آئین دیتا ہے۔ ڈیموکریسی، جمہوریت کا مطلب پروٹیسٹ ہے، جمہوریت کا مطلب احتجاج ہے، جمہوریت کا مطلب چیخنا ہے، بولنا ہے۔ ڈیموکریسی آپ کو بولنے کی، ڈیموکریسی کا جو پلیئر ہے، جمہوریت کا پہلا پلیئر ہے وہ فریڈم آف پروٹیسٹ ہے اور فریڈم آف سپیچ ہے، یعنی جہاں پر آپ بولتے ہیں، چیختے ہیں، رولا ڈالتے ہیں، آپ چیخ کر بتاتے ہیں میرے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، زیادتی ہو رہی ہے، اور اپنا غبار نکالتے ہیں۔ جمہوریت، ڈیموکریسی آپ کو اکٹھا ہونے کا موقع دیتی ہے، بٹ یہاں پر الٹی گنگا بہ رہی ہے۔ خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔